سے جو ہے نا ویکسینیٹر جو ہیں وہ نہیں پہنچ رہے تھے ہمارے علاقوں میں, اور جو ہے نا ہاسپٹل بھی ان لوگوں نے بند کیے ہوئے تھے, کافی بچوں کے جو ہے نا ویکسینیشن پروگرام ڈیلے ہو رہا تھا. آنے والی نسلیں اگر ان کو یہ جو بیماریاں خطرناک بیماریاں لگ گئیں تو یہ سارے, اب جیسے خدا نہ خواستہ پولیو, کسی بچے کو پولیو جو ہے وہ ساری عمر نہیں چل سکتا, ٹھیک ہے, اگر وہ اس چکر میں کہ جی کورونا وائرس ہے ہاسپٹل میں اور اس چکر میں میں نہیں جا رہا لگوانے, گھر پہ کہیں اس کو خدا نہ خواستہ پولیو کی انفیکشن ہوگی تو پھر وہ کیا کرے گا ساری عمر. سب سے ہمارے پاس بہترین اور مؤثر طریقہ بیماریوں کو بچانے کا ویکسینیشن ہوتی ہے. ویکسینیشن اوور آل جب بات کرتے ہیں تو مختلف عمر پہ لگتی ہے بچے کو. سب سے پہلے جب بچہ پیدا ہوتا ہے اس ٹائم ایک ویکسینیشن لگتی ہے, بی سی جی جو ٹی بی کی ویکسینیشن ہوتی ہے. نمبر 7 میں اس کو او پی وی ہم دیتے ہیں, اورل پولیو ڈراپس 2 قطرے پلا دیتے ہیں. پھر اس کے بعد 6 ہفتے کے بعد ہم دوسری ویکسینیشن کے لیے بلاتے ہیں, اس میں جو ہے ہم ایک پینٹا انجیکشن لگاتے ہیں. پینٹا میں ہمارے پاس 5 ویکسینیشنز ہوتی ہیں. اس کے علاوہ ہماری اب جو نئی ریکمنڈیشن ہے اس میں روٹا وائرس ویکسین بھی اب پاکستان میں شروع ہو چکی ہے تو وہ بھی اس میں ایڈ ہوتی ہے. ساتھ میں ہم جو ہے یہ اورل پولیو دوبارہ سے ہم دیتے ہیں, ایک اور ڈوز اس کی دیتے ہیں, اور ساتھ میں ہم اب نئی ایک اور ویکسینیشن شروع کی ہم نے نیوموکوکل ویکسینیشن. تو 6 ہفتے کے بعد 10 ہفتے کے اوپر دوبارہ سے یہی والی ویکسینیشن دوبارہ ہوتی ہے, بس اس کا نیم 2 ہو جاتا ہے. جیسے ڈی پی پینٹا ہے تو پینٹا 2 اس کو کہیں گے, روٹا وائرس ہے تو روٹا 2 اس کو کہیں گے. پھر آتا ہے 14 ویکس پہ اگین پینٹا کی 3rd ڈوز لگتی ہے, لیکن اس میں جو ہے نا ہم انجیکٹیبل پولیو وائرس کی ویکسین دیتے ہیں, اورل نہیں دیتے. اس کے بعد ہماری 9 منتھس کی آ جاتی ہے, 9 ماہ کے اوپر بچے کو خسرے کا انجیکشن لگتا ہے تاکہ خسرے کی بیماری نہ ہو. اس کے بعد خسرے کا ایک اور انجیکشن 15 ماہ کے اوپر لگتا ہے. اگلا شیڈیول ہے وہ 5 سال کی عمر میں لگنا ہوتا ہے, تو بہت کم ہوتا ہے کہ اس پہ لوگ فالو اپ کراتے ہیں. اور ابھی جو گورنمنٹ کی ریکمنڈیشنز ہیں ہماری, وہ ہماری 15 منتھس تک ویکسینیشن پوری ہو جاتی ہے. ایک تو خسرہ ہے, میزلز جس کو کہتے ہیں, ٹھیک ہے, پولیو ہے, ٹھیک ہے, پھر اس کے علاوہ ٹی بی ہے, پرٹوسس ایک بیماری ہوتی ہے, ڈفتھیریا ایک بیماری ہوتی ہے, ٹیٹنس ایک بیماری ہوتی ہے, پھر ہیپاٹائٹس بی کی ہوتی ہے, پھر اس کے بعد نیوموکوکل کی ہوتی ہے, نیوموکوکل نمونیا اور میننجائٹس وغیرہ کراتا ہے, پھر اس کے علاوہ روٹا وائرس جو گیسٹرو انٹرائٹس کراتا ہے, مطلب لوز موشن, ڈائریا, وامٹنگ کراتا ہے, ٹھیک ہے, اور یہ پولیو وائرس والی انجیکٹیبل ایک ہوتی ہے. میری پھوپھو جو ہے نا وہ ہیلتھ ورکر تھی, اور جہاں پہ میری شادی ہوئی وہاں پہ میری نند بھی جو ہے نا وہ ہیلتھ ورکر ہیں. میں آپ کو اور تو باہر تو نہیں اپنی بہن کا بتا دیتی ہوں چھوٹی کا, کہ اس کی جب شادی ہوئی تو حالانکہ ہمارے گھر میں یہ پروسیس ہوتا تھا اسے نہیں پتا تھا, اس کا بیٹا 6 ماہ کا ہو گیا تھا, اس نے ابھی تک ویکسینیشن نہیں کروائی تھی. یہ سارے کے سارے ویکسینیشن جو ہے آپ کو ادھر ہاسپٹل کے اندر اویلیبل ہوتی ہے فری آف کاسٹ, گورنمنٹ کے ہاسپٹل سے فری آف کاسٹ آپ کو لگ جاتی ہے, اور گورنمنٹ اور ساتھ میں آپ کو ایک کارڈ دیا جاتا ہے بچوں کے لیے جس پہ لکھا ہوتا ہے ڈیٹ کہ کس ٹائم پہ آپ نے دوبارہ آ کے وہ انجیکشن لگوانا ہے. پرائیویٹلی آپ جائیں گے, پرائیویٹلی ایگزیکٹ چارجز تو مجھے نہیں پتا, لیکن میرے کچھ ریلیٹیوز نے کبھی اگر پرائیویٹلی کرایا ہے تو انہوں نے مجھے بتایا تھا کہ 8 سے 10 ہزار روپے ایک دفعہ ویکسینیشن کرانے کا لگ جاتا ہے. تک کم سے کم دینی ضروری تھی, کیونکہ اس سے پہلے بچوں کا, ظاہر ہے بچے چھوٹے ہوتے ہیں قوت مدافعت اتنا میچور نہیں ہوا ہوتا جس طرح کا بڑوں کا ہوتا ہے یا ینگ بندے کا ہوتا ہے, تو اس لیے انفیکشن لگنے کے چانسز ان میں زیادہ ہوتے ہیں. اس لیے جب بھی ڈوز ویکسینیشن کروانی ہوتی ہے لازمی ہماری ہم والدین کو مشورہ دیتے ہیں کہ مکمل کروائیں ویکسینیشن, بیچ میں نہ چھوڑیں.